صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد। تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی جانب سے آپ کے لیے پیش خدمت ہے قرآنی واقعات و عجائبات پر مشتمل شیخ الحدیث حضرت علامہ عبد المصطفیٰ اعظمی علیہ رحمۃ اللہ القوی کی مایہ ناز تالیف بنام عجائب القرآن مع غرائب القرآن۔ آپ اس کتاب میں مطالعہ کر سکیں گے دنیا کی سب سے قیمتی گائے، سب سے پہلا قاتل و مقتول، دوڑنے والا پتھر، الٹ پلٹ ہو جانے والا شہر، چار قابل عبرت عورتیں اور اس کے علاوہ مزید مفید و دلچسپ معلومات۔ آپ اس کتاب کو دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.davateislami.net سے اردو کے ساتھ ساتھ انگلش زبان میں بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ آج ہی اس کتاب کو مکتبۃ المدینہ کی مختلف شاخوں سے حاصل کیجیے۔ نیز شادی غمی کی تقریبات، اجتماعات، اعراس اور اجتماعات میلاد وغیرہ میں مکتبۃ المدینہ کے شائع کردہ رسائل تقسیم کر کے ثواب کا ڈھیروں خزانہ حاصل کیجیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔